नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, आज का हमारा जो तजवीद का लेसन है, नेक्स्ट तख्ती हम देखते हैं खड़ी हरकत, खड़ी ज़बर, खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश। खड़ी ज़बर, खड़ी ज़ेर यानी हुर्फ के ऊपर और हुर्फ के नीचे एक साइन होता है सीधा, जबकि उल्टा पेश जो है वो जैसे पेश होती है तो वो उसी का साइन होता है एक, जो कि हुर्फ के ऊपर होता है। ये जो खड़ी हरकत हैं, खड़ी ज़बर, खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश, इसको एक अलिफ की मिकदार खींच कर पढ़ा जाता है। एक अलिफ की मिकदार खींच कर पढ़ा जाता है। और अलिफ की मिकदार पूरी कैसे करनी है? अपनी हाथों की मुट्ठी, जो उंगलियां हैं, उनको बंद कीजिए और मुट्ठी बना लीजिए। आप एक फिंगर आराम से खोलेंगे तो वो एक अलिफ की मिकदार उससे पूरी हो जाएगी, उसके बराबर है। उसके बाद दूसरी उंगली खोलेंगे साथ ही, तो उतना टाइम जो है, वो जितना टाइम उंगली खोलने में लगता है उतने टाइम में आप एक हरकत को खींचते हैं तो वो एक अलिफ की मिकदार हो जाता है। जैसे हम एक मद को खींचते हैं 5 अलिफ से 6 अलिफ की मिकदार। अपने हाथ को जो है वो बंद कीजिए, फिंगर्स को क्लोज़ कीजिए, मुट्ठी बना लीजिए और एक हुर्फ है उसे खींचिए, जैसे कि वस्समा। ये जो आ है, उससे पहले ये जो हमने मीम को खींचा है वस्समा, तो वो उंगलियां खोलनी शुरू कर दे। जैसे ही आप मीम पे पहुंचेंगे उंगलियां खोल लें, आपकी 5 फिंगर्स खुल गई हैं तो आपकी जो मिकदार है वो पूरी हो गई है। अभी आपने इसको स्लो मोशन में भी लेके नहीं जाना कि जी स्लोली आप बड़े मज़े के साथ, वो जो कैमरा स्लो मोशन में चलता है उससे आप फिंगर्स खोल रहे हैं, साथ आपने हेक लगानी शुरू की हुई है मीम की। ये काम नहीं है, नॉर्मल अंदाज होना चाहिए आपका। इसी तरह से खड़ी हरकत को एक अलिफ की मिकदार आपने खींचना है, ठीक है? एक अलिफ की मिकदार खींचना है। ज़बर जो है वो अलिफ मद्दा की जगह पर, ये जो खड़ी ज़बर है, खड़ी ज़बर अलिफ मद्दा की जगह पर, खड़ी ज़ेर याए मद्दा की जगह और उल्टा पेश वाओ मद्दा की जगह है। यानी कि खड़ी ज़बर, खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश जो है वो आपका अलिफ मद्दा, याए मद्दा और वाओ मद्दा की जगह पे है। ये जो नून और मीम जब आएगा, नून और मीम, नून और मीम के बाद आने वाले जो हुरूफ हैं, नून और मीम के बाद आने वाले हुरूफ मद्दा की आवाज़ नाक में जाने से बचानी है आप लोगों ने। मसलन नून अलिफ ज़बर ना, नाक में जाने से बचाना है। नून वाव पेश नो, नाक में जाने से बचाना है। नून याज़ेर नी, नाक में जाने से बचाना है इसको। मीम अलिफ ज़बर मा, मीम वाव पेश मू, मीम याज़ेर मी। इसमें जो है वो अलिफ, वाव और या की आवाज़ नाक में ना जाए, बल्कि क्या करना है, मुंह के खाली हिस्सा से इसको अदा कीजिए। जैसे मैंने आप लोगों को तनवीन में कहा था कि तनवीन के बाद अगर हरूफ हल्की और लाम और रा में से कोई भी हुरूफ अगर आ जाता है, इजहार करना है। लेकिन इन 8 हुरूफ में से अगर कोई भी हुरूफ नहीं आता, वहाँ पर एक वक्त, एक टाइम पीरियड चलेगा, मैं प्रैक्टिस करवाऊँगी। तो आपने क्या करना है कि ज़बान की जो नोक है उसे मुंह के किसी भी हिस्से के साथ टच नहीं होने देना, बल्कि मुंह के खाली हिस्से से आपने उसको अदा करना है। फिर मैंने उसको करके भी दिखाया था आप लोगों को कि अबद। इसी तरह से यहाँ भी मुंह के खाली हिस्से से आपने
ان حروف کو ادا کرنا ہے جو میں نے آپ کو بتائی ہیں. نون اور میم کے بعد آنے والے حروف مدہ کی آواز، حروف مدہ کی آواز. اچھا جی، اس کو آپ نے جب ایک الف کی مقدار کھینچنا ہے اور اچھی طریقے سے ادا کرنا ہے، مجہول نہیں کرنا، یعنی اس کا جو ساؤنڈ ہے زیادہ اس کو کھینچنا نہیں ہے، اس کو بدل کے نہیں پڑھنا آپ نے. تو ایک الف کی مقدار کھینچنا ہے، اس سے زیادہ نہیں کھینچنا. با کھڑا زبر با کھڑی زیر بی، با الٹا پیش بو، با بی بو، یہ چیز ہے. اسی طرح سے یا آئے گا آگے، اور ایک ہی حرف کے بعد تینوں حرکات جو ہے وہ دی ہوئی ہیں، اور آپ لوگوں نے جب اس کو پڑھنا ہے تو تینوں حرکات اسی طرح ایک ہی حرف پر پڑھنی ہے، اور پھر اس کے بعد جو ہے حرکات کے علاوہ اس حرف کو ادا کرنا ہے. جیسے میں نے ابھی کہا با بی بو، اور اگلا ہے یا یی یو، اور آگے را آتا ہے. را کو آپ نے کھڑی حرکت پہ موٹا پڑھنا ہے جیسے زبر پہ پڑھتے ہیں، اور جب نیچے اس کے جو حرکت آئے گی، ایک کھڑا زبر اور اس کے بعد را کے نیچے حرکت ہوگی، تو سونیا نذیر اس کو کیسے پڑھیں گے؟ باریک پڑھیں گے کہ موٹا پڑھیں گے؟ را پہ جو نیچے حرکت آئے گی اس کو موٹا پڑھیں گے کہ باریک پڑھیں گے؟ باریک نہیں گے، باریک پڑھیں گے. گڈ. بالکل جیسے زبر ہے، را زبر را، را زیر ری، اسی طرح سے را کھڑی زیر ری پڑھا جائے گا، روئی نہیں پڑھا جائے گا، یعنی اس کو موٹا نہیں کرنا. جب ہم الٹا پیش پڑھیں گے تو پھر وہ پیش والا معاملہ آ جائے گا کہ اس کو ہم موٹا پڑھیں گے. را پہ کھڑی حرکت اوپر اور اس پہ الٹا پیش، اس کو ہم موٹا ادا کریں گے، اور جب نیچے حرکت آئے گی اس کے کھڑی حرکت، را کھڑی زیر آئے گی، اس کو ہم باریک کر دیں گے. را ری رو. آگے میم ہے، میم پہ بھی تینوں حرکات آپ لوگوں نے اسی طرح پڑھنی ہے. یعنی اس کی جو پریکٹس ہے، سادہ سا رول ہے جس کو اگر آپ لوگ جو بگنرز ہیں وہ ایک مرتبہ غور سے اس کے رول کو سمجھ لیں اور اس کی پریکٹس کریں، تو ان 2 لائنوں کی پریکٹس میں ہی آپ کا جو گلا ہے آپ کو رسپانس دے دے گا، آپ کی پریکٹس جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گی. لیکن اچھی پریکٹس اگر آپ کی ہوگی، حرف کی ادائیگی اچھی بنے گی اور خوبصورت انداز ہوگا، اور آگے چل کو آپ کے یہی ساؤنڈ جو ہیں وہ ہیلپ کریں گے. لام کھڑا زبر لا، لام کھڑی زیر لی، لام الٹا پیش لو، لا لی لو. آگے واو ہے، اس سے آگے نون ہے، حمزہ ہے، ہا ہے، آئین ہے. آئین کو واضح وسط حلق سے، غین کو گلے سے حلق سے لیکن گلا رگڑ کر. یہ جو آئین ہے وسط حلق سے، جو غین ہے وہ جو اگلے والا حلق ہے، میں اس کو ادنا یا اقصا کچھ بھی نہیں کہتی، سادہ لفظوں میں بتاتی ہوں. یہ جو ہمارا گلا ہے، ٹونسل ہے، اس سے اس کے پاس والا جو حلق ہے، بیک والا حلق نہیں، اس کے بیک والا نہیں، وہ اقصا حلق کہلائے گا. لیکن جو اگلا حلق ہے، منہ والا حلق جو ہے، وہاں سے آپ نے غین کو ادا کرنا ہے، ادنا حلق کہتے ہیں اس کو، ٹھیک ہے، شروع والا حلق، وہاں سے آپ نے غین کو. اور ہا جو ہے وہ اقصا حلق، ٹونسل کے بالکل اگلی سائڈ جو حلق کی ہے، درمیانہ حلق، وہاں سے آپ نے خا کو ادا کرنا ہے. اسی طرح سے جو تا ہے باریک پڑھیں گے، جو فا ہے وہ نرمی سے ادا کریں گے. زبان کی نوک، اوپر والے جو 2 دانت ہیں، اوپر والے 2 دانت ان کو ثنایا اولیہ کہتے ہیں، اس کے سرے کو لگانا ہے. سرے کو زبان کی نوک لگائیں گے تو وہ اچھا ادا ہوگا. نرمی دینی ہے، سختی نہیں کرنی، سیٹی کی آواز نہیں آنی چاہیے. نیچے دیکھیے گا سواد، دود اور تو، یہ تینوں حرف موٹے پڑھنے ہیں. سواد میں سے سیٹی کی آواز نہ آئے، سین والا معاملہ نہ ہو، دود میں سے دال کی آواز نہ آئے، اور تو میں سے
نقطے والی تا کی آواز نہیں آنی چاہیے. اسی طرح سے زو ہے اس میں سے زا کی آواز نہ آئے, اور قوف ہے اس میں سے کاف کی آواز نہ آئے. قوف اور کاف میں واضح فرق ہے جو کہ آپ لوگوں کو رکھنا ہے. اور اس کھڑی حرکات کی تختی کو آپ لوگوں نے اچھی طریقے سے سیٹ کر کے پریکٹس کر کے اپنے ہوم ورک گروپ میں آپ لوگوں نے سنانا ہے کل کو, ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ آپ لوگوں کی ریویژن 3 لیکچرز کی ہے جو کہ آپ لوگوں نے ساتھ کرنی ہے. جزاکم اللہ خیرہ.